سبورت اتھارٹی آف ایکٹ نمبر 2 اس سمے پہلی ریڈ پر سائن کی طرف سے سائن ورسز یو پی کا پہلا مقابلہ ایک دوسرے کے خلاف آج کا انت ملتا وہاں پر اپنی کا اور اب اتر پردیش کی طرف سے رہا شاپ کے ایونٹ میں یہاں سے راہل چودھری جو کہ سومن کے روپ میں کپتان کنٹرول کپتان دونوں ٹیمیں بہت ہی لاجواب ٹیمیں ہیں بہت ہی شاندار مقابلہ ہے آپ کے سامنے سمے سے اپڈیٹ ہوتی ہے ایک زیرو کا سکور اس سمے بہت ہی سات کے ڈیفینس میں اس سمے سائن کی طرف سے ایک بار پھر سے اس سمے اتر پردیش کی طرف سے رہنا سات کے ڈیفینس میں بہار ورسز اوڈیشا ہریانہ ورسز تلنگانہ ہائی ریکویسٹ ٹیم مینیجر ٹو کائنڈلی گیٹ اٹ ان ریڈی فرسٹ کال بہار ورسز اوڈیشا یس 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 تمام آؤٹ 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 ڈیفینڈر سیلف آؤٹ ہو چکا ہے وہ نہیں کر پائی ہے دیکھتے ہیں اس ریڈ میں اکاؤنٹ اوپن کرتا کہ یعنی سمے سات کے ڈیفینس ٹیکل کرتی ہے پہن دیتی ہے اور یہ کک شاندار اتر پردیش کی طرف سے ایک ماتر پلیئر پہلی پر انڈیا خطرہ اس سمے منڈرانے لگا ہے ٹیم اتر پردیش کو ساتھ ایک کا سکور چھ پوائنٹوں کے لیے یہاں پر سائن کے پاس بالی نمبر بالکل ہے ٹیم مینیجر اتراکھنڈ چھتیس گڑھ پلیز رپورٹ دا مائک اتراکھنڈ چھتیس گڑھ فائل اور ایک موبائل ہے ابھی ابھی ہماچل کی ٹیم کے بچے آ کے بتا رہے ہیں کہ کھو گیا ہے گراؤنڈ میں وہ میچ ان کا چل رہا تھا اور ابھی نہیں مل رہا ہے کرپیا دھیان دیں گے کالا رنگ کا چھوٹا سا بیگ ہے جس میں ہماچل پردیش ٹیم کی فائل اور ایک موبائل ہے کرپیا جنہیں بھی نظر آئے یا جن کے پاس غلطی سے چلا گیا ہو کرپیا آپاس ہو غلطی سے چلا گیا ہو یا کھیلی کی نظر پڑے اس پر جن کا بھی میچ نہیں ہے گراؤنڈ کے سائڈ اسٹیج کے سائڈ بیٹھے ہوئے ہیں ان سے میں انوڑے کرپیا وہاں خالی کریں جس ٹیم کا میچ نہیں ہے کوٹ نمبر ایک کے بغل میں بیٹھے ہوئے خالی کریں وہاں سے دھیان دیں گے کرپیا یہاں شام ہو منچ کے پاس منچ پر پہنچا دیں ہماچل کی ٹیم کی ایک کالا بیگ اتنا جیت جا کر کچھ مار رہا ہے موجود ہے یعنی کہ
سوبر ٹیکل کرنا پڑے گا یوپی کو بالکل یہاں پر کپتان کنٹرول ہم ٹائم کے بعد پہلی ریڈ یہاں پر اتر پردیش کے جمپ اچھا جمپ چھبیس دس کا اسکور ہے سولہ کو کے لیے یہاں پر سائیں کے پاس اور ایک بار سنا سمجھ سائیں کی طرف سے سپر رن یہاں پر نکل جائے اچھی ریٹ یہاں پر سائیں اور اس کے جواب میں دس تین اتر پردیش سترہ پوائنٹوں کی ایک مضبوط لیڈ سائیں کے پاس یہ سمجھ جیسے نمبر آٹھ اتر پردیش کا رن دس کا اچھا بالکل دو فٹ بال کرتے ہوئے امیدوار کریں کچھ چینل کو
और वही राष्ट्रीय मुख्य स्कोर पर जो कि बहुत अच्छा राष्ट्रीय है बहुत अच्छा स्कोर कर रहे हैं वन टू थ्री पॉइंट सुपर रेट कैप्टन कंट्रोल टीम कैप्टन ये कंटिन्यू स्कोर दे रहे हैं यूपी को डिफेंस अगर उनका साथ है अच्छा जंप अच्छा फ्रॉग जंप चार कड़ी खेलने साई के चार कड़ी खेलने से भाई हैंड टच करने का प्रयास दसवें बढ़िया फुटवर्क अच्छी रेडी यहाँ पर साइकिल और हैंड टच प्रयास लेकिन यहाँ पर और एक बार फिर से समय प्रयास यहाँ पर बीजेपी इस समय डिसाइडेड है टीम साइन की तरफ से पांच के लिए चार मिनट का समय यहाँ से शेष बचा है पांच के लिए यहाँ पर मुश्किल जरूर होगा रेड के लिए थोड़ा लास्ट
يا